أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میں پناہ مانگتی ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا تھا؟ کیا ان کے داؤ غلط نہیں کیے اور ان پر جھنڈ کے جھنڈ جانور بھیجے جو ان پر کنکر کی پتھریاں پھینکتے تھے، تو ان کو ایسا کر دیا کہ جیسے کھایا ہوا بھوس. اللہ اکبر. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار.